بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، السلام علیکم۔ اے کیو ٹی وی سے حاضر ہوں ناظرین۔ فروری 2021 میں میں انشاءاللہ تعالی دبئی آ رہا ہوں، جہاں پر میرا قیام ہوگا فروری کے لاسٹ ویک میں۔ پورا ایک ہفتہ میں دبئی میں موجود ہوں گا۔ دبئی، اس کے گرد و نواح میں، آپ کہیں پہ بھی رہتے ہیں، یو اے ای میں کہیں پہ بھی رہتے ہیں، آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، آپ میرے سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ نمبر اسکرین پر موجود ہے، آپ اس پر کال کیجئے یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے بھی اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔